بالي. السلام علیکم ایوری ون، نعمان ہیر اور میرے ساتھ ہے احمد، ڈاکٹر محسن، میمون. یہاں پر ہم میرپور میں موجود ہیں ابھی ابھی جاگے ہیں، تھکاوٹ وغیرہ دور ہوئی ہے رات کی. پلان ہے کہ دو میجر اسپاٹس ہیں یہاں پہ، ایک کھڑی شریف اور دوسرا فورٹ ہے کوئی یہاں پہ. فی الحال ہم نکل رہے ہیں کھڑی شریف کی طرف، پہلے ناشتہ کریں گے. زاہد صاحب ہمارا انتظار کر رہے ہیں، ہمارے دوست ہیں ایوب میڈیکل کالج سے، تو ابھی پہلے ان کی طرف جاتے ہیں، ان کو پک کر کے تو آگے پھر ہم نکلیں گے کھڑی شریف کی طرف. تو دکھاتے ہیں آپ کو کہ راستہ آگے کیسے. یہ ڈاکٹر زاہد افضل صاحب، نئی نویلی، شادی کے بعد چہرے پہ نور، چہرے پہ نور اور یہ اسمائل بتا رہی ہے کہ ازدواجی زندگی ماشاءاللہ بہت اچھی گزری ہے ڈاکٹر صاحب کی. ٹھیک ہے، السلام علیکم. السلام علیکم ویورز، یہ ابھی ہم ڈاک محمود اور ڈاک نعمان کے فرینڈ جو ہیں وہ ڈاک زاہد صاحب کے پاس آئے ہیں، اینڈ ہی ہیز انوائٹڈ آل آف اس آن بریک فاسٹ. باقی آج کے ٹرپ کی شروعات کرنے سے پہلے ناشتہ یہ کافی ہیوی کر رہے ہیں، اللہ ہے خدا. بالکل، اللہ پاک میں تھوڑے کر لوں، باقی تو محبت تو چیز کوئی نہیں ہے. بریک فاسٹ وغیرہ کیا جناب زاہد صاحب کے پاس، اور اب ہم نکل رہے ہیں آگے کھڑی شریف کی طرف. زاہد صاحب اب ہمیں لیڈ کریں گے، لے کر جائیں گے، اور آگے پارٹیاں ویٹ کر رہی ہیں، ابراہیم، عثمان وغیرہ ویٹ کر رہے ہیں آگے ہمارا، تو ان سے ملتے ہیں وہیں پہ جا کے. احمد بھائی آج کل ڈرائیونگ سیٹ پہ ہیں، میر پور سٹی میں وہ ڈرائیو کر رہے ہیں، لانگ روٹ پہ کہتے ہیں کہ ان سے نہیں ہوتا لانگ روٹ. So guys, here we are at
میاں محمد بخش مزار کھڑی شریف بائکس وغیرہ ہم نے پارک کیے ہیں یہاں پہ، تو ابھی ہم مزار کی طرف جا رہے ہیں. لاسٹ ٹائم جب میں آیا تھا یہاں پہ تو بہت چھوٹا تھا، مجھے جسٹ مطلب اس کی یہی ایک میموری ہے کہ یہاں پر وہ ایک قسم کا چڑیا گھر بھی اندر انہوں نے بنایا ہوتا تھا جس کے اندر مختلف جانور ہوتے تھے. تو ہاں، میاں محمد بخش صاحب کے بارے میں یہ احمد بھائی آپ کو بتائیں گے. پنجابی کے صفحے اول کے جو کلاسیکل شعرا ہیں ان میں ان کا شمار ہوتا ہے، اور آپ سب نے زندگی میں کہیں نہ کہیں جو ان کی مشہور جو ہے وہ سیف الملوک، اس کے اشعار سن رکھے ہوں گے کبھی نہ کبھی زندگی میں. بڑا مشہور ان کا شعر ہے کہ ماں ماں بعد محمد بخشا کون کرے رکھوالی. یہ لمبی ہے ایک جو ہے، یہ پوری نظم جو ہے وہ پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. باقی اب ہم دربار میں انٹر ہونے لگے ہیں، بائکس ہم نے پارک وغیرہ کر دی ہیں. مارکیٹ انہوں نے بنائی ہوئی ہے، جیسا کہ ہر کسی بھی دربار کے باہر جائیں تو وہاں ہوتی ہے. یہاں سے لوگ جو ہے وہ مختلف گفٹ باکسز اور یہاں کی سوغات وغیرہ خریدتے ہیں. میرا دل تھا یہاں سے جو ہے وہ سن گلاسز میں لانا بھول گیا تھا، کیونکہ ہریلی آیا تھا نوان لوگوں کے ساتھ ٹرپ پہ، تو ادھر سے کچھ لوں، لیکن یہ تو تھرڈ فورتھ کاپی سے بھی گئی گزری گلاسز ہیں، بچوں والی ہیں ساری. تو آگے یہ شاپس کھل جائیں گی ابھی میرپور سٹی میں، وہاں سے اچھی سی ایک لے لیں گے پیئر. مختلف ہینڈ میڈ جو ہیں وہ ٹوکریاں وغیرہ اور یہ مٹی کے برتن وغیرہ. ادھر یہ سویٹس وغیرہ یہاں سے لوگ یہ خریدتے ہیں، ختم وغیرہ دلواتے ہیں، وہ چادر وغیرہ چڑھاتے ہیں وہ مزار پہ. یہ ڈاک محسن اپنا جو ہے وہ وی لاگ تیار کر رہے ہیں، ساتھ میں یہ تھوڑا میاں محمد بخش کی ہسٹری کے متعلق پوچھ رہے تھے یہاں کے لوکل سے. آئیے اب ہم آگے کی طرف چلتے ہیں. نہیں جی، ابھی ہم نے سوچا ادھر سے تھوڑے سے پھول لے لیں، ادھر مزار شریف میں جائیں گے تو ادھر کور پہ جو ہے وہ پھینکیں گے ان کی تھوڑی. یہ آگے پھولوں کے انہوں نے بنائے ہوئے ہیں شاپر وغیرہ. یہ ایک شاپر یہ رستے میں جی مامون صاحب کی گلاسز گر گئی تھی، اور جب تک ہم اٹھاتے ایک بائک جو ہے اوپر سے گزر گئی تھی، لیکن ابھی ہم نے گزارے کے لیے جو ہے الفی وغیرہ لگا دی ہے تاکہ جو ہمارا آج کا ٹرپ ہے وہ انہی گلاسز میں ہو جائے. پھر کل ان کے گھر جانا ہے، رات تک پہنچ جائیں گے آبویسلی، تو ادھر سے جو ہے وہ پھر ان کے پاس دوسری گلاسز بھری ہوئی ہیں. اس کی دو انٹرنسز ہیں، ایک پیچھے انٹرنس تھی لیکن ہم اس والے رستے سے انٹر ہو رہے ہیں. یہ ہفتے میں ہم انٹر ہو چکے ہیں. جب یہ دیکھیں ادھر ایک چھوٹا سا اکنامیکل یہ ہب بنا ہوا ہے، تو یہاں کے لوکلز کی جو ہے وہ جو لوگ آتے ہیں زائرین خاصی تعداد میں آتے ہیں، تو ان کا بھی جو ہے وہ روزگار چلتا رہتا ہے اس کی وجہ سے. یہاں پہ ہم جو ہے وہ اپنے شوز ہمیں اتارنے پڑیں گے، اور یہاں پہ یہ ایک ٹوکری میں رکھ لیں گے ہمارے شوز.
چلیں جی شوز وغیرہ سب نے اتار لیے ہیں, اب ہم باقاعدہ جو ہے وہ انٹر ہو رہے ہیں مزار میں. یہ میاں محمد بخش صاحب کا جو ہے وہ مزار ہے, اور جو دوسرا مزار ہے وہ حضرت پیر شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کا. فاتحہ وغیرہ ہم نے مزار میں کہہ دیا ہے, پھول وغیرہ بھی مزار شریف پہ جو ہے وہ رکھنی ہے, اور میاں محمد بخش صاحب کو جو ہے وہ رومی کشمیر بھی کہتے ہیں ان کی شاعری کی وجہ سے. اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کھلا صحن اور جو ہے وہ برآمدہ بنایا گیا ہے. مزار کے شریف کے اندر ہی جو ہے وہ گفٹ شاپس ہیں, اور اندر ایک ہم نے بک شاپ دیکھی ہے اس کا وزٹ کرتے ہیں, وہاں سے ان کی پوئٹری کی کوئی بک لیتے ہیں.
بک شاپ ہم نے ادھر دیکھی ہے، ادھر سے ان کی پوئٹری کے ریلیٹڈ کوئی بک جو ہے وہ لیتے ہیں. کلام سلطان بہو پیا، کلام سلطان دیٹ واز آل اباؤٹ دا شائن آف صوفی بزرگ میاں محمد بخش. آل اوور ریٹرن وی آلسو لسن ٹو دی کلام آف میاں محمد بخش صاحب. وی آلسو ٹک سم آف دی ڈرون شاٹس. ناؤ وی آر آن اوور وے ٹو وچ پارٹ؟ ناؤ لینڈ دس ون ہیئر. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.